فاطمہ سلطانے یہ بابا کو لکھا ہے خط فاطمہ سلطانے یہ بابا کو لکھا ہے خط فاطمہ سلطانے یہ بابا کو لکھا ہے سگرانے یہ بابا کو لکھا ہے سگرانے یہ بابا کو لکھا ہے خط فاطمہ سگرانے یہ بابا کو لکھا ہے خط فاطمہ سلطانے یہ بابا کو لکھا ہے خط فاطمہ سلطانے یہ بابا کو لکھا ہے خط فاطمہ سلطانے یہ بابا کو لکھا ہے سب پتا خط فاطمہ سلطانے یہ بابا کو لکھا ہے خط فاطمہ سلطانے یہ بابا کو لکھا ہے بیمار ہوں مرتی ہوں بیمار ہوں مرتی ہوں یہ سب پتا خط فاطمہ سلطانے یہ بابا کو لکھا ہے خط فاطمہ سلطانے یہ بابا کو لکھا ہے اور جس روز سے دیکھا ہے نیا جس فاطمہ سلطانے یہ بابا کو لکھا ہے خط فاطمہ سلطانے یہ بابا کو لکھا ہے اور جس روز سے دیکھا ہے محلوں کا نیا فاطمہ سلطانے یہ بابا کو لکھا ہے خط فاطمہ سلطانے یہ بابا کو لکھا ہے لیا ہے
خط فاطمہ زہرا نے یہ بابا کو لکھا ہے. بیمار ہوں مرتی ہوں, بیمار ہوں مرتی ہوں, یہ سب تم پتا ہے. خط فاطمہ زہرا نے یہ بابا کو لکھا ہے. او بابا میرے سر کا اجمال سنا دو, بابا میرے سر کا تو کچھ حال سنا دو. زبان مجھ کو فاطمہ زہرا نے یہ بابا کو لکھا ہے. خط فاطمہ زہرا نے یہ بابا کو لکھا ہے. فاطمہ زہرا نے یہ بابا کو لکھا ہے. خط فاطمہ زہرا نے یہ بابا کو لکھا ہے. خط فاطمہ زہرا نے